बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मुझे ये मालूम नहीं है कि आपने ये नोट किया या नहीं किया, लेकिन मैं एक चीज़ नोट कर रहा हूँ सोशल मीडिया के ऊपर कि वो बड़े बड़े सहाफ़ी, जुगादरी, वो बड़े बड़े तजियाकार, वो एनालिस्ट, वो टाउट्स जिन्होंने पिछले 4 साल में हर जबर, हर बर्बरियत, हर फस्तायत को जो है वो सपोर्ट किया है, जिन्होंने पिछले 4 साल में इस निज़ाम की हर चीज़ को जस्टिफाई किया है, जिन्होंने हर मामले में इस निज़ाम को सपोर्ट किया है, अब वो जाली इनकलाबी बन के मैदान में आना शुरू हो गए हैं। देखें, बात यह है कि अगर कोई भी सहाफ़ी वो तजिया देखें, एक होती है ख़बर आप फैक्ट्स के साथ देते हैं, तजिया आपका बायस्ड होता है। यानी तजिए में आप यही कहेंगे ना कि एक गलत है एक ठीक है, तो वो बायस्ड होगा। लेकिन मसला ये है कि मैं अक्सर अपने दोस्तों को कहता था जो दूसरी साइड पे खड़े थे कि बात यह है कि माजी में हमने भी गलती की जब हम बलूचिस्तान की जबरी गुमशुदगियों को जस्टिफाई किया करते थे। लेकिन जब एहसास और इदराक हुआ तो हमने इमरान रियाज खान साहब गए, मैं साथ था, हमने जाके मारंग बलोच और वहाँ पे बलोच जो लापता अफराद की फैमिलीज़ थी उनसे जाके माफ़ी मांगी कि हम गलत थे और हम जबरी गुमशुदगी को जस्टिफाई करते थे, हमें नहीं करना चाहिए था। और उसके बाद अल्लाह ताला का करोड़ा एहसान है, वो दिन और आज का दिन हमने किसी जबरी गुमशुदगी को ना तो जस्टिफाई किया है ना डिफेंड किया है। और अगर केपी में भी कोई ऐसा वाक़या हुआ है तो ये नहीं कि वहाँ पे इमरान खान की हुकूमत है तो वहाँ पे अगर कोई किसी के साथ नाइंसाफ़ी हो रही है और वहाँ पे ये तासुर हो कि हुकूमत का वो मुखालिफ है तो हम उसको सपोर्ट करना शुरू कर दें, तो अल्लाह ताला का करम है कि हमने ये नहीं किया और इंशाल्लाह ना ज़िंदगी में कभी करेंगे। क्योंकि हमें इस बात का इदराक और एहसास हो गया है कि जब किसी का कोई अपना जबरी तौर पर गुमशुदा होता है तो वो किस कर्ब, अजियत और तकलीफ़ से गुजरता है। और हमें यह भी पता चल गया कि जबरी गुमशुदगियों का कोई तल्लुक इस चीज़ से नहीं है कि अगर कोई मुल्क दुश्मन है तो उसी ने जबरी तौर पर गुमशुदा होना है। ये बात तो हमें पता चल गई है कि जबरी गुमशुदगियों का, क्योंकि पहले हमें ये लगता था कि जबरी गुमशुदगी सिर्फ उसकी होती है जो पाकिस्तान के मुखालिफ है, तो अब हमें क्लैरिटी है कि ऐसी तो कोई चीज़ नहीं है, तो अब हम नहीं करते। देखें, 3 चीज़ें होती हैं जो इन 3 चीज़ों पे जाने से पहले हमारे जो मीडिया के दोस्त हैं उनको मैं अक्सर कहता था कि अगर कोई ये समझता है कि नवाज शरीफ का तरक्की का मॉडल इमरान खान से बेहतर है तो मैं उसकी इस राय की कदर करता हूँ। अगर कोई सहाफ़ी ये समझता है कि मियाँ नवाज शरीफ खाता है तो लगाता भी है, इमरान खान आके और ये कि करप्शन ना हो उस चक्कर में हर चीज़ रुक जाती है, मैं उसकी राय की कदर करता हूँ। गलत हो सकती है, मैं इख्तलाफ कर सकता हूँ, लेकिन ठीक है, उसकी एक राय है। लेकिन मुझे डाउट मैं उसको कहता हूँ जो पैसे लेके और गलत चीज़ को डिफेंड कर रहा हो। अगर कोई जहालत में किसी चीज़ को डिफेंड कर रहा है बगैर पैसे लिए तो वो उसकी नासमझी है, उसको शऊर दिया जा सकता है, उसको समझाया जा सकता है। और अगर कोई जेन्युइनली ये समझता है सियासत के ऊपर सिर्फ या चीज़ों को चलाने के तरीके के ऊपर कि फलां का तरीका ठीक है तो वो उसकी एक राय है। लेकिन जहाँ पे बात आ जाए जुल्म की, जहाँ पे आ जाए इंसानी जानों की, वहाँ पे अगर कोई किसी चीज़ को डिफेंड कर रहा है तो ना वो जहालत है ना वो कुछ और है, वो फिर दरिंदगी है सीधी सीधी। और हमने देखा कि पिछले 4 साल में सहाफ़ियों ने पहले तो 8 फरवरी को जस्टिफाई किया, 8 फरवरी 2024 को, चले हम ठीक है रजीम चेंज को उन्होंने जस्टिफाई किया, चले मान लेते हैं हम उसके ऊपर कि ठीक है उनकी एक राय थी कि जी अमेरिका ने उनकी, हम उनकी चले बात की कदर करते हैं कि अमेरिका ने नहीं गिराई, हालांकि सबको पता है कि अमेरिका ने इमरान खान की हुकूमत गिराई, लेकिन उनकी एक राय है, ठीक है, आप उससे इख्तलाफ कर सकते हैं। फिर जिस तरह से PDM आई उसके ऊपर आप कह सकते हैं कि ठीक है जी इस्टेब्लिशमेंट लेके आई है, तो मतलब वो भी आप उनको एक मार्जिन दे देते हैं कि ठीक है चलें आपकी एक राय है, हालांकि गलत था। फिर निगरान हुकूमत जिस तरह से चली वो उसके ऊपर भी उन्होंने इस निज़ाम को डिफेंड किया। फिर पहला सबसे बड़ा जो उनका जुल्म था, जो सबसे बड़ा जुल्म था जिसको माफ़ नहीं किया जा सकता, जिस सहाफ़ी ने वो किया, वो 8 फरवरी 2024 को जस्टिफाई करना था, जब पाकिस्तान के करोड़ों लोगों के वोटों को उठा के और रद्दी की टोकरी में डाल दिया गया, जूते की नोक पर रखा गया और उनको मुसल्लत कर दिया गया जिनको अवाम ने, उनके हल्के के लोगों ने मुस्तरद कर दिया था। तो पहले तो वो। फिर दूसरा जो सबसे ज़्यादा, जिसके ऊपर मैं कहता हूँ कभी ज़िंदगी में हमें उन लोगों को माफ़ नहीं करना चाहिए जिन्होंने 26 नवंबर के ऊपर कहा कि कोई इंसानी जान नहीं गई। जिस सहाफ़ी ने जो 26 नवंबर के ऊपर खामोश रहा या जिसने 26 नवंबर को जस्टिफाई किया, उन सहाफ़ियों को तो ज़िंदगी भर कोई एमनेस्टी नहीं दी जा सकती, कोई इस्तिस्ना नहीं दिया जा सकता, कोई उनको इस बात पे कि ठीक है जी उसने अब माजरत कर लिया कि मैं गलत था, इसके ऊपर कोई माफ़ी नहीं है। और फिर अब भी आप देख लें, अब भी ऐसे मकरू और नीच किरदार मौजूद हैं जो आज़ाद कश्मीर में जो कुछ ताकत का इस्तेमाल हो रहा है उसको जस्टिफाई कर रहे हैं, बलूचिस्तान की जबरी गुमशुदगियों को जस्टिफाई कर रहे हैं, जो पाकिस्तान, जो मुरीद के हवाले से कहते हैं कि कुछ भी नहीं हुआ। अब आप देखें कि जब इन लोगों को, इन सहाफ़ियों को, इन तजियाकारों को, इन एंकर्स को, कुछ को नज़र आ गया है कि निज़ाम गिरने जा रहा है, ये सिस्टम नहीं चलेगा और एक लड़ाई भी शुरू हो गई है, तो वो अब ना इनकलाबी बनना शुरू हो गए हैं। अब वो AJK के ऊपर भी ट्वीट्स करना शुरू हो गए हैं। अब वो जो है ना वो फलानी चीज़ भी गलत है, फलानी चीज़ भी गलत है। भाई आपको अब नजर आए फलानी चीज़ गलत है, फलानी चीज़ गलत है? इस निज़ाम को 4 साल तुमने दिन रात सपोर्ट किया, तुमने इनकी हर गलत चीज़ को सपोर्ट किया
اور کس لیے کیا؟ دیکھیں 3 وجوہات ہو سکتی ہیں ناممکنہ. پہلی وجہ یہ ہو سکتی ہے کہ ایک آدمی، ایک صحافی جہالت میں یہ کر رہا ہو، تو یہ تو نہیں مانا جا سکتا کہ جہالت میں یہ سب کچھ کر رہے تھے. دوسرا ہوتا ہے کہ آپ لالچ میں کر رہے ہوں. ہاں یہ ضرور ہے کہ یہ لالچ میں ان میں سے درجنوں بیسیوں ہیں جن کو 25,000 کی نوکری نہ ملے اور آج وہ 8-8 10-10 لاکھ روپے لے رہے ہیں. کوئی پی ٹی وی سے لے رہا ہے، کوئی اور ڈیجیٹل میڈیا کے پروجیکٹ سے لے رہا ہے، تو کسی کو پرائیویٹ چینل میں رکھوایا گیا. تیسرا جو مسئلہ ہوتا ہے، کچھ کہتے ہیں او جی میرے چھوٹے چھوٹے بچے ہیں. ہاں ٹھیک ہے، میں آپ کو اس بات پہ مارجن دے دوں گا کہ اگر آپ کے چھوٹے چھوٹے بچے ہیں، اس بات پہ میں آپ کو مارجن دے دوں گا کہ آپ چلیں پولیٹیکل چیزوں پہ تنقید نہ کریں، آپ بیڈ گورننس پہ تنقید نہ کریں، میں آپ کو مارجن دے دوں گا. آپ اپنے بچوں کے لیے اگر سمجھتے ہیں کہ آپ نے اس نظام کی کچھ چیزوں میں غلامی کر کے یا کچھ چیزوں پہ خاموش رہ کے اور آپ نے پیسے کمانے ہیں، اس پہ بھی میں آپ کو مارجن دے دوں گا. لیکن اگر آپ جو انسانی جانوں کا ضیاع ہے اس کو جسٹیفائی کریں گے کہ وہ نہیں ہوا، پھر اگر آپ کے بچے ہیں تو جن کی جانیں گئی ہیں کیا ان کے بچہ نہیں ہے؟ وہ کسی ماں کا بیٹا نہیں تھا، وہ کسی اگر شادی شدہ تھا تو کسی بیوی کا شوہر نہیں تھا، کیا اس کے بچے نہیں تھے؟ آپ کو اپنے بچوں کی فکر ہے تو آپ کو کسی اور کے بچوں کی فکر نہیں ہے. جتنے آپ کو آپ کے بچے، جتنا آپ کو آپ کی بیٹی، جتنا آپ کو آپ کا بیٹا عزیز ہے، جس کی جان گئی ہے اس کو بھی اس کا بیٹا اور اس کی بیٹی اتنی عزیز تھے. جتنا آپ کی بیٹی یا بیٹے کی آپ کے ساتھ جذباتی وابستگی ہے کہ وہ آپ کے بغیر رات کو سو نہیں پاتا، اس کی بھی بیٹی اور بیٹے کی اپنے باپ کے ساتھ وہی جذباتی وابستگی تھی جو آپ کی بیٹی اور بیٹے کی آپ کے ساتھ ہے. تو آپ باقی سب کچھ کیجئے، لیکن آپ ان چیزوں کو تو جسٹیفائی نہ کریں کہ کشمیر کے اندر کچھ نہیں ہو رہا، مریدکے میں کچھ نہیں ہوا، ڈی چوک پہ کچھ نہیں ہوا. ان چیزوں پہ اب وہ لوگ جنہوں نے اب تک 4 سال اس نظام کو مضبوط بنایا، عمران خان کے خلاف جھوٹ بولا، عمران خان کے خلاف جھوٹی سٹوریز چلائیں، جو آتا تھا کاپی پیسٹ کیا، فارورڈڈ ایز ریسیو جو ہے وہ کر دیا، تو اب وہ لوگ تنقید کرنا شروع ہو گئے اچانک کیونکہ نظر آ گیا کہ یہ نظام گر رہا ہے. تو بات یہ ہے کہ ایسے جو لوگ ہیں ان کو اب کسی صورت مارجن نہیں دیا جا سکتا، ان کو کسی صورت رعایت نہیں دی جا سکتی. ایسے نکالوں سے ہوشیار رہیں. ایسے جو لوگ ہیں ان کو کوئی کسی طرح کا ان پہ نظر رکھیں اور ان کے بارے میں لوگوں کو بتائیں. میں پتہ نہیں آپ کی رائے کیا ہے، میری رائے یہ ضرور ہے کہ ٹھیک ہے پاکستان کی اکثریت بیوقوف آپ نہیں بن سکتی. عمران خان نے پاکستان کے لوگوں کی آنکھوں کو آپریشن کر دیا ہے، لیکن ایسے لوگ ابھی بھی موجود ہیں جو بیوقوف بن جائیں گے، جو ان کو ہیرو بنانے شروع کر دیں گے کہ وہ فلاں بھی بول پڑا ہے، فلاں بھی بول پڑا ہے. نہیں، اب ان پہ بالکل اعتبار نہ کیجیے، ان کو ایکسپوز کیجیے. جنہوں نے 4 سال پولیٹیکل چیزوں پہ عمران خان کی مخالفت کیا ہے، ویل اینڈ گڈ، ان کی رائے ہے. عمران خان کی سیاست کو انہوں نے کیا غلط ہے، بالکل ان کی رائے ہے. وہ کہتے ہیں نواز شریف کی سیاست کا طریقہ بہترین ہے، بالکل ان کی رائے ہے. یہ ساری چیزیں جسٹیفائیڈ ہیں، اس پہ آپ مارجن دے سکتے ہیں. لیکن جنہوں نے ظلم اور انسانی جانوں، جبری گمشدگیوں، ناانصافی کو جسٹیفائی کیا ہے اور انسانی جانوں کے جانے پہ جو خاموش رہے ہیں، ان کے لیے میرا نہیں خیال کہ کوئی رعایت ہونی چاہیے. اور یہ جو ہمارے لوگوں کے اندر ہے نا کہ اگر ایک ظلم ہو رہا ہے اور میں اس کے خلاف بولوں گا تو میری جان جا سکتی ہے، تو بات یہ ہے کہ ویسے ہم نے نہیں مرنا. پاکستان کیا دنیا میں روزانہ لاکھوں لوگ جو ہیں وہ جانوں سے جاتے ہیں، تو کیا وہ سارے اس لیے جاتے ہیں جانوں سے کہ وہ کسی ظلم کے خلاف بولے ہیں تو ان کی جان گئی ہے؟ کیا ویسے ہم نے نہیں مرنا؟ کیا پاکستان میں ویسے لوگ روز نہیں مر جاتے؟ اب آپ دیکھ لیں کہ ارشد شریف شہید ہوئے تو پاکستان کا بچہ بچہ ان کو جانتا ہے. میں کئی لوگوں سے ملتا ہوں، آج بھی لوگ دکھاتے ہیں کہ میرے موبائل کے اوپر جو وال پیپر ہے وہ ارشد شریف صاحب کی تصویر لگی ہوئی ہے. لوگ ارشد شریف صاحب کا ذکر کرتے ہوئے رو پڑتے ہیں. ان کی قبر پہ جس وقت آپ جا کے بیٹھ جائیں، کچھ دیر بعد کوئی نہ کوئی آ جائے گا. اور میں ایک بار گیا تو مجھے ایک بزرگ ملے، وہ اپنے پوتے کو لے کر آئے ہوئے تھے. تو کہتے ہیں میں اپنے پوتے کو دکھانے آیا ہوں، کہتے ہیں میری زندگی اب آخری اس میں ہے، مرحلے میں ہے، میں کسی وقت بھی اللہ کے پاس چلا جاؤں گا، لیکن میں اپنے پوتے کو لے کے آیا ہوں اس کو بتانے کے لیے کہ یہ ارشد شریف ہے. میں اس کو ارشد شریف کی اور پاکستان کی کہانی سنانے کے لیے یہاں پر لایا ہوں. اس کو کہانی سنا رہا ہوں پاکستان کی، اس کو کہانی سنا رہا ہوں ارشد شریف کی، اس کو بتا رہا ہوں کہ ارشد شریف کون تھا، تاکہ میری زندگی جب ختم ہو جائے، میں قبر میں چلا جاؤں تو میرا پوتا جو ہے، میری یہ کم از کم تسلسل جاری رہے اور میرا پوتا جو ہے وہ ارشد شریف کی قبر پر آتا رہے. تو ارشد شریف صاحب کو دنیا جانتی ہے، ارشد شریف صاحب کو پورا پاکستان جانتا ہے، پاکستان کی آنے والی نسلیں جانیں گی. لیکن اس دوران ہمارے بہت سے جرنلسٹ، اللہ تعالیٰ ان کے درجات بلند کرے، وہ جرنلسٹ ہمارے جو ہیں وہ اس دنیا سے چلے گئے. کوئی ہارٹ اٹیک سے چلا گیا، کوئی کسی اور کوئی ڈینگی میں چلا گیا. اللہ تعالیٰ ان کے درجات بلند کرے، اللہ تعالیٰ ان کی فیملی کو صبر دے. لیکن وہ ان کو ہم دوست تو یاد کرتے ہیں، میڈیا کے لوگ تو یاد کرتے ہیں، لیکن پاکستان کے اندر شاید ہی کو ان کو یاد کرتا ہو، شاید ہی آپ ان کو وہ کسی کو یاد ہو، لیکن ارشد شریف صاحب سب کو یاد ہے. تو بہرحال یہ ہے کہ جانا سب نے ہے، لیکن ایک ہمیں اپنی حدود و قیود مقرر کر لینی چاہیے کہ ہم پولیٹیکلی چیزوں پہ
کوئی ڈنڈی بھی مار لیں گے، کوئی چلیں کسی کی سائڈ بھی لے لیں گے، لیکن ظلم عمران خان کرے، ظلم تحریک انصاف کرے، انسانی جانیں نون لیگ کے دور میں جائیں، کوئی بھی ان چیزوں کے اوپر کوئی کمپرومائز نہیں ہونا چاہیے، نہ پہلے ہونا چاہیے تھا، جو غلطیاں ہوئی وہ نہیں ہونی چاہیے تھی، اور آئندہ تو جب ایک بار آپ کو احساس اور ادراک ہو جائے تو بالکل نہیں ہونا چاہیے۔ تو بہرحال جی ایسے لوگوں پر نظر رکھیں جو اب عمران خان کی کشتی میں سوار ہونا چاہ رہے ہیں، کیونکہ دھاندلی کی بات اور پاکستان میں آئین کی بات، قانون کی بات، انسانی حقوق کی بات، پاکستان کو آگے لے جانے کی بات، یہ سارا بیانیہ، یہ سارا موقف عمران خان کا ہے، تحریک تحفظ پاکستان کا ہے، اور اب یہ لوگ جو ہیں وہ عمران خان کی کشتی میں سوار ہونے کی کوشش کر رہے ہیں۔ اب دیکھتے ہیں کہ یہ کس حد تک کامیاب ہوتے ہیں اور لوگوں کو بیوقوف بنانے میں کامیاب ہوتے ہیں۔ مجھے اپنی دعا میں یاد رکھیں۔ اللہ کریم ہم سب کا حامی ناصر ہو۔ اللہ حافظ۔